جناب سپیکر مختصر پوائنٹ آف آرڈر شکریہ جناب سپیکر سر آج کے اخبارات میں آپ نے دیکھا ہوگا گزشتہ تین دنوں سے میرے علاقے میں ضلع خاران میں خاران کے غیور عوام وہاں کی سول سوسائٹی سب سراپا احتجاج ہیں محترم ضیاء لانگو صاحب تشریف فرمائیں سر ایک نوجوان احسان اللہ کسی مقدمے میں مطلوب تھا یا کسی تفشیش کے لیے اس کو بلایا گیا تھا اور وہاں پر ایک رات رہنے کے بعد صبح ہاسپٹل میں صبح وہاں پر جیل میں یا تانے میں اس کے جو ہے موت واقع ہوئی تو لوائقین کہتے ہیں کہ وہ تشدد سے ہوا ہے اور اس سلسلے میں جو مقامی انتظامیہ سے میری بات ہوئی ڈپٹی کمشنر صاحب تھے کمشنر صاحب تھے اور یہاں پر لا کے اس کا پوسٹ مارٹم بھی کروایا گیا پولیس کے کچھ اہلکار اس میں معطل بھی کر دیے گئے ہیں لیکن جو سول سوسائٹی ہے یا ہم سب کا غم غصہ وہ کم نہیں ہوتا یقیناً آپ نے دیکھا ہوگا کہ امریکہ میں ابھی ایک سیاہ فام کے قتل کے بعد امریکہ میں اربوں ڈالر کا نقصان ہوا لوگ سراپا احتجاج ہوئے نکلے کہ وہاں پر انسانی زندگی کی قیمت اور حیثیت کو اجاگر کرنے کے لیے کہ انسانی زندگی کی بہت اہمیت ہوتی ہے کسی بھی کیس میں یا تفشیش میں پولیس کا طریقہ کار یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کسی کی جان کے ساتھ کھیلا جائے کسی نوجوان کو جو ہے اس کی زندگی سے محروم کیا جائے اور کسی کے خاندان کو بغیر کوئی وجہ بتائے جو اس طرح کا واقعہ پیش ہو تو میرے خیال میں ضیاء لانگو صاحب بیٹھے ہوئے ہیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ایک انکوائری کمیٹی آپ تشکیل دے دیں اس کے جو تمام قتل کی یا اس کی خودکشی کی یا جو بھی محرکات ہیں تانے میں اس کی علاقت کی اس کی تحقیقات جو ہیں سی ٹی ڈی سے یا جو ہے ہمارے جو دوسرے ڈپارٹمنٹس ہیں ان سے کروائی جائے اور تاکہ کم از کم بلوچستان میں پولیس گردی یا کوئی پولیس کے ذریعے سے لوگوں کے جان و مال کے ساتھ کھیلنے کا یہ سلسلہ تم جائے ویسے بلوچستان تو ماشاءاللہ اچھا صوبہ ہے یہاں پر لوگ روایات کا خیال رکھتے ہیں ایسے واقعات کم ہوتے ہیں لیکن اگر ہو رہے ہیں تو یہ اچھی بات نہیں ہے اور یہ مستقبل میں بلوچستان کے روایات کے حوالے سے ایک بہت بڑا دھچکا لگے گا پولیس اور لیویز کا بحث ویسے ہی زیر بحث ہے اگر پولیس کے تانوں میں اس طرح کے واقعات رونما ہو جائیں گے تو میرے خیال میں علاقے میں فورسز کے حوالے سے جو آلریڈی لوگوں میں تشویش پائی جاتی ہے اس میں اضافہ ہوگا تو محترم ضیاء صاحب آپ تکلیف کر کے اسی فورم پہ کمیٹی بنانے کا اور فی الفور اس کی شفاف طریقے سے تحقیقات کرنے کے لیے کمیٹی خاران بھیجنے کا جو ہے اعلان کریں تو مہربانی ہوگی تھینک یو سر